consulta da esquerda. دل کی بات نہ کرو تو تھوڑی سی بولو تو اجازت ہو دل کی تھوڑی سی بات دو لفظ میں میں اکثر اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں خبردار میرے بسرا بندہ میری کلام نہ پڑھے, یہ جس کا کلام ہے وہ سر والے ہونے چاہیے. تو ظاہر کہ جتنی بڑی سوچ ہے اتنی بڑی آج ہمارے اسٹیجوں میں کوئی تمیز نہیں رہ گئی. ہمارے یہاں یہ تربیت کی بھی بات ہے. حضرت مبارک صاحب کے سامنے چھوٹی داڑھی والا بدن کیا سوری کر نہیں جا سکتے, سرکار کے سامنے دیکھا نہیں. ہم نے سرکار مبارک صاحب کے ساتھ بیٹھ کے دیکھا, اللہ سانس اونچا نہیں لے سکتا وہ بندہ. لیکن اب ایسا ہے کہ اسٹیج ایسے بن گئے ہمارے اہل سنت و جماعت کے کہ اس میں کوئی تمیز نہیں ہے, اور وہ تمیز نہ رہنے کی وجہ سے ہمارا بڑا نقصان ہو رہا ہے. جو عشق مصطفیٰ ہے لوگ آستے آستہ چھوڑ دیتا ہے. عشق یہی ہے کہ جس طرح سونے تھے ویسا وہ بھی ہوتا ہے, ہر ان کا دھیان وہی پہ. سو اکثر میں نے خاص ایسے کیے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں, دو بولی بولے گا اس سے زیادہ نہیں بولوں گا. ہو میری چڑھ گئی پری گھوڑا رے نظران پیر دیا, سبحان اللہ. ओ मेरी चढ़ी नजरा पीर दिया, ओ मेरे हो गए वार नियारे नजरा पीर दिया, ओ मेरे हो गए वार نیارے نظراں پیر دیا. گھر میرا مرشد آیا میں کو جیتا او بھاگ سجایا, نظر پیر دیا.
ہو سبحان اللہ شم سنت
والد صاحب کی ذات مبارک سے بڑا خوبصورت کلام ملا اور عشق کرنے کا طریقہ بھی ملا. عشق کیسے کیا جاتا ہے؟ میں ایک دفعہ مجروح تھا اور ماں مجروح تھے, بڑے عالم تھے, آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے اسی طرح تو نہیں, میں تو آپ کے پوری بھری ہوئی تھی, میں تو کوئی آئے اس کے عشق سوال کو قمیض پھاڑ رہا ہے, کوئی اندر گر رہا ہے, کوئی کچھ ایسا ہو رہا ہے, تو وہ عالم جو ہیں وہ سرکار کو فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم ایسا ہی لگتا ہے کہ مدینے میں بیٹھے ہیں. جس طرح آگئے دو جہاں سلسل کی بارگاہ میں صحابہ کرام کی کیفیت ہوا کرتی تھی, آج حضور دیکھ کے تو ایسا ہی لگتا ہے کہ ہم بارگاہ رسالت میں بیٹھے ہیں. حضور بارگاہ صاحب سے بہت کچھ سلسل نقش بند کے حوالے سے ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے. کتابوں میں درج ہے لیکن عشق کرنے کا طریقہ سکھایا جاتا ہے, پڑھنے سے عشق نہیں آتا ہے, ادب پڑھنے سے نہیں آتا ہے, ادب کرنے سے آتا ہے. جو میں نے آپ سے عرض کی میں معافی چاہتا ہوں, آپ کی آنکھیں کھلا دی, پتہ نہیں شاید آپ کہیں اور مظاہرہ کرنا ہو, کیونکہ ہم نقش بندی ہیں اور اس در کا نام بھی آپ نے مجھ سے پوچھا نہیں کہ میں نے کیا رکھا ہوا ہے. اس در کا نام میں نے رکھا ہے خانقاہ قبیٰ صدیق. یہ بات مجھے آج سے حضور کوئی 14-15 سال پہلے بتائی گئی تھی کہ تم نے خانقاہ جو بنانی اس کا نام قبیٰ صدیق رکھا. تو اس خانقاہ کا نام ہے قبیٰ صدیق, اور آپ سے بڑا عشق کرنے والا کون دنیا میں ہوا ہے؟ آقا دو جہاں سلس, میں معافی چاہتا ہوں, میرے رائٹ بھی علماء بیٹھے ہیں اور لیفٹ بھی بیٹھے, لیفٹ بیٹھے ہیں کافی سخت ہیں, کئی زیر زبر بھی جو ہے نوٹ کرتے تھے. آقا دو جہاں سلسل کے سامنے حضرت ابوبکر صدیق تشریف فرما ہے, اللہ کے حبیب پوچھتے ہیں ابوبکر سناؤ تمہیں کیا پسند ہے؟ اللہ کے حبیب کے سامنے حضرت ابوبکر صدیق ہاتھ جوڑ کے فرما عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ آپ مجھ کو دیکھتے رہے میں آپ کو دیکھتا ہوں, اور کوئی تمنا نہیں ہے, میں قربان جاؤں. ہے جی, تو جو جب توجہ کے لیے بندہ بیٹھتا ہے تو آنکھیں ہیں جو یہ اثر کرتی ہیں, آنکھیں کھلی ہوں کوئی اثر کرتی ہیں, آنکھوں کے ذریعے ہی سارا فیض سینے کے اندر جاتا ہے, لطائفوں کے اندر جاتا ہے. ہاں وجد میں ہو جائے, وجد میں ہو جائے تو پھر وہ علیحدہ بات ہے, وجد بے کیف ہو جائے, کنٹرول ان کنٹرول ہو جائے تو وہ ایک علیحدہ بات ہے, لیکن جب تک ہوش رہے تو پھر دیکھتا رہے. حضرت ابوبکر صدیق کی سنت ادا کرتا, یہ نہیں سمجھتے لوگ, اللہ تعالی ہمیں نسبت کے ساتھ اچھے طریقے سے چلنے کی اس کی سمجھنے کی توفیق. اب اپنے جہاں بھی ہیں مرشد بیٹھے ان کو دیکھتے رہیے. Oh,
Oh!
خواجہ فضل الدین سیالوی رحمۃ اللہ باب جدید پہلو میں ضرورتوں سے باب جدید پہلو میں ضرورتوں سے فخر جبریل کو یہ کہتے ہوئے پایا اپنی پلکوں سے اپنی